أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ پاک کے بابرکت نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور تمام جہانوں کو پالنے والا ہے. وظائف.com کی طرف سے تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں بہت ہی اچھا بہت ہی کمال کا وظیفہ بیان کیا جائے گا. آپ کے ارد گرد آپ کے رشتہ داروں میں آپ کی فیملی میں یا آپ کے گھر بہت سے ایسے افراد بھی ہو سکتے ہیں جن کی حرکات آپ کو اچھی نہ لگتی ہوں, جو بہت بری حرکتیں کرتے ہوں, نازیبہ حرکتیں کرتے ہوں. تو ایسے افراد کو ان حرکتوں سے بچانے کے لیے ان حرکتوں سے باز رکھنے کے لیے وظیفہ بیان کیا جائے گا. یہ وظیفہ قرآن پاک کا وظیفہ ہے. قرآن پاک کی سورت سورۃ النازیات کا وظیفہ ہے. قرآن پاک کے تمام وظائف بہت ہی اتھینٹک ہوتے ہیں. ان وظائف کو اگر آپ کرتے ہیں تو بلا شبہ آپ اپنی من کی مراد کو پا لیتے ہیں, کیونکہ قرآن پاک اللہ پاک کی بابرکت کلام ہے. اب وظیفے کے بارے میں جانتے ہیں. اگر کسی شخص کی حرکتیں نازیبہ ہوں, آپ کو اچھی نہ لگتی ہوں اور آپ چاہتے ہوں کہ وہ سیدھے رستے پر آ جائے, تو آپ سورۃ النازیات کی آیت نمبر 19 کو روزانہ پانی پر 101 مرتبہ پڑھ کر دم کریں اور وہ پانی اس شخص کو پلا دیں, تو انشاءاللہ عز و جل وہ سیدھے رستے پر آ جائے گا, اس کی حرکتیں اچھی ہو جائیں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ. اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو بھی اس ویڈیو کو دیکھے وہ اپنی من کی مراد کو پا لے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ.